کوئی بھی گناہ نہ کر سکیں اور ہم اپنی مشکلوں کو اچھے طریقے سے آسان کر سکیں. صرف ایک منٹ کا آج میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی, کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا. کوئی آپ سے روٹ گیا ہے, کوئی آپ کا پیارا آپ سے روٹ گیا ہے, کوئی آپ سے ناراض ہو گیا ہے, آپ کی والدہ ناراض ہو گیا, آپ کے ابو ناراض ہو گئے, آپ کی بہن بھائی کزنز کوئی بھی آپ سے ناراض ہو گیا, کوئی آپ کا قریبی دوست ناراض ہو گیا جس کو آپ منانا چاہتے ہو لیکن وہ آپ کی بات کو نہیں سن رہا, یا تو وہ شرپسند ہو گیا یا کسی کی باتوں میں آ گیا, یا آپ وہ ایسا اکثر دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی دوست ہوتا ہے یا کوئی دوست احباب ہوتا ہے یا کوئی رشتے دار ہوتا ہے, وہ کوئی نہ کوئی شیطانی کر رہا ہوتا ہے نا, شیطان شر پھیلاتا ہے نا, تو وہ اس کے شیطان کے شر میں آ جاتا ہے, تو اس لیے وہ آپ سے باغی ہو جاتا ہے یا آپ سے نفرت کرنے لگ جاتا ہے. آج نفرت کو ختم کرنے کے لیے میں آپ کو یہ وظیفہ بتانے لگی ہوں. آپ جس سے بھی آپ کو محبت رکھتے ہیں, چاہت رکھتے ہیں, اس کو منانے کے لیے آج میں وظیفہ آپ کو بتاؤں گی. بہت زیادہ فرمائش پر میرے اس وظائف کو بہت پسند کیا گیا ہے. بہت شکریہ دوبارہ سے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کرنا آپ پر لازم ہے تاکہ آپ اپنے تمام جو ہے دوست ہیں, جو آپ کے فرینڈز ہیں, سب کو شیئر کریں اور سب کو آپ اسلامی طریقہ بتائیں جو ہم طریقہ آپ کو بتا رہے ہیں. اس طریقے سے اگر آپ وظیفہ کرتے ہیں تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے آپ کبھی بھی آپ کو پشیمانگی نہیں ہوگی. اب آپ نے پڑھنا کیا ہے, سب سے پہلے آپ کو ایک ذکر میں بتانے لگی ہوں, وہ کریں گے. ٹھیک ہے, اب ذکر ہے یا متین, یا متین. دیکھیں لفظ ہے یا متین, تو لیکن پڑھا جائے گا یا متین. میم پیش ہوگی, ٹھیک ہے, ساتھ توئے کو ملا دیں, یا متین پڑھیں گے. کیسے بھی کوئی سنگدل ہو گیا ہو, کتنا بھی آپ کا رشتہ دار یا کوئی بہن بھائی یا کوئی دوست احباب جتنا بھی سنگدل ہو گیا ہو, اس کو کتنا بھی آپ پر غصہ آ رہا ہو, آپ نے صرف اس, اگر تو آپ کو اس کے چہرہ یاد ہے نا, صرف چہرہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں. اگر آپ کو اس کی, آپ کے پاس اس کی تصویر ہے یا کوئی پکس ہے تو آپ اس کا بھی آپ دھیان رکھ سکتے ہیں, وہ بھی سامنے رکھ سکتے ہیں. دونوں چیزیں آپ استعمال, ٹائم جو ہے صبح فجر کا ہوگا یا پھر عشاء کا ہوگا, عشاء کی نماز کے بعد یہ کر سکتے ہیں اور یا پھر آپ فجر کے, آپ سونے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں, اٹھنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں. نیت اور اعتماد اعتقاد صادق دل اور جائز رکھیں, نیت اپنی جائز رکھیں. اس عمر کو پڑھنے سے آپ کی مشکل ایسی آسان ہوگی کہ کبھی کسی نے آپ کو بتایا بھی نہیں ہوگا کہ یہ اس کا طریقہ کیا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ نے کیا کرنا ہے, اول آخر درود شریف پڑھنا ہے, جائے نماز پہ بیٹھ کے پڑھیں. ٹھیک ہے, تصویر سامنے رکھیں, ذہن میں رکھیں اور پڑھتے پڑھتے ان کے اوپر دم کر دیں. دم, اب غیبی دم کیسے کیا جاتا ہے, غیبی دم ہوتا ہے آنکھوں کے درمیان. اگر تصویر میں ان کی آنکھیں واضح نظر آ رہی ہے تو ان کے دماغ جہاں پر, جسے کہتے ہیں نا ماتھا, ٹھیک ہے نا, ہیڈ, وہاں پر آپ نے ادھر دم کرنا ہے. پھونک آپ کی وہیں پر ہی بجنی چاہیے. ٹھیک ہے, اگر آپ اس کا چہرہ اپنے ذہن میں بنا لیتے ہیں تو آپ تب بھی جو ہے وہ ان کا ذہن میں رکھ کے آپ نے دم کرنا ہے. آپ یہ کسی بھی ٹائم عمل کر سکتے ہیں, صبح کر سکتے ہیں, لیکن زیادہ تر اثر جو ہوتا ہے وہ عشاء کے بعد ہوگا. ٹھیک ہے, جب چاند کی روشنی ہوتی ہے. کوشش کریں جب بھی آپ جو یہ اس طرح کے عمل کرتے ہیں نا, کسی اس کو ناراض بہن بھائی کو منانے کے لیے یا کسی اپنے دوست احباب کو منانے کے لیے اگر آپ کرتے ہو, تو پھر آپ نا اسلامی مہینے کی پہلی تاریخ سے لے کے 14 تاریخ تک عمل کیا کریں. یہ دن بہت معتبر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ صرف اور صرف 7 دن آپ نے عمل کرنا ہے. یا متین کو پڑھنا کتنی دفعہ ہے, صرف 33 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ, بس. یہ ایک منٹ سے زیادہ نہیں میرے خیال لگتا. یا متین یا متین یا متین, ٹھیک ہے, آپ پڑھیں اور اس کے بعد آپ دم کر دیں. صرف 7 دن تک کر لیں, 3 دن میں آپ کو انشاءاللہ نیت اچھی ہوئی آپ کی, تو پھر انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے بعد فرق واضح محسوس ہونے لگ جاتا ہے. آپ کو واضح پتہ لگے گا کہ واقعی عمل میں اثر ہے.
اب ٹائم کا حساب میں نے آپ کو بتا دیا ہے، دن کا بھی میں نے بتا دیا ہے کہ محبت یا جیسے کسی کو منانے کا، کسی میاں بیوی کے رشتے میں بھی اگر کوئی پرابلم ہو تو عورت کر سکتی ہے، مرد کر سکتا ہے، کوئی بہن بھائی اپنی اپنی بیوی بہن ہے تو اپنے شوہر کے لیے کر لے، بھائی ہے تو اپنی بیوی کے لیے کر لے، اپنے دوست احباب کے لیے کر لے، سب کے لیے. میں کہتی ہوں دنیا کا کوئی بھی آپ سے ناراض ہے تو آپ ان کے لیے یہ عمل بآسانی کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ بس اس بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آج کی سب سے پیاری بات بھی کرتے چلتے ہیں، زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں ہے کہ آپ کتنے خوش ہیں، بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے آپ سے کتنا خوش ہیں. فرمانے حضرت علی، ٹھیک ہے. زندگی میں، زندگی کا اصل مقصد جو ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ آپ کے اندر کتنی خوشی ہے، یہ آپ کتنے خوش اخلاق ہے، یہ آپ کی زندگی کتنی لاجواب ہے اور دوسروں کی نہیں ہے، بلکہ آپ اب جب دوسروں کو خوشی پہ پہنچاتے ہیں یا دوسروں کا بھی احساس کرتے ہیں یا دوسروں کی بھی محبت کا احساس رکھتے ہیں تو یہ اصل زندگی ہے. اپنے آپ کو ہی نہیں دیکھنا چاہیے، انسان کو اپنے سامنے والے کو بھی دیکھنا چاہیے. ہمیشہ یاد رکھیں، کبھی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر نہیں چلیں، کیونکہ تب ٹھوکر لگتی ہے اور آپ گر جاتے ہیں. ہمیشہ زمین پر غور کرتے ہوئے چلے کہ کہیں کوئی میری وجہ سے کوئی مر تو نہیں رہا، کوئی کیڑا، کوئی حشرات، کوئی مر تو نہیں رہا، میری وجہ سے کوئی تکلیف میں تو نہیں. اگر آپ یہ سوچنا شروع کر دیں گے نا، آپ یقین مانیں آدھے مومن اور ولی بن جائیں گے. آپ اپنے آپ کو نہ دیکھیں، اللہ کے جو نیچے مخلوق ہیں ان کو بھی دیکھیں. اللہ کے اگر سامنے دیکھتے ہیں تو اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے بندے ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. اگر نیچے دیکھیں تو حشرات ہے، اوپر دیکھیں تو آسمان ہے، وہاں پر بھی رب ہے. لیکن رب کی طرف دیکھنا، رب کے آگے تو نظریں جھکا کر دیکھنا، جیسے نظریں جھکا کر رہنا، وہ زیادہ معتبر ہے بجائے آنکھیں اوپر کر کے آسمان پر دیکھنا، ٹھیک ہے نا. تو یہی طریقہ ہے، اپنے رب کے سامنے نظریں جھکائیں، نظریں جھکائیں تو زمین میں جھکائیں تاکہ زمین بھی آپ سے خوش ہو. مرنا تو ہے نا، اسی میں ہی جانا ہے، وہ مٹی ہے، مٹی کا انسان ہے. تو مٹی کہ انسان کو کیسے غرور آ سکتا ہے، کیسے تکبر آ سکتا ہے، کیونکہ وہ تو ہے ہی مٹی. مٹی کی پیدائش تو مٹی میں ہی جانا ہے. اسی کے ساتھ اپنی بہن کو اجازت دیجیے گا، اگر بہن کی کوئی بات بری لگے تو معذرت. اپنا خیال رکھیے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے چینل پر کمنٹس باکس میں بات کریں، اور جیسے ہم نے بتایا ہے کہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور جگہ سینڈ کریں تاکہ آپ کی مشکل کو آسان کیا جائے، اور ساتھ میں اپنا مسئلہ بھی بیان کریں، اور بڑھ چڑھ کر وظائف کو شیئر کرنے میں حصہ لیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن بھائیوں، آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ مدرسے کی تعمیرات شروع کی جا رہی ہے، اور بڑھ چڑھ کر مدرسے کی تعمیرات میں حصہ لیں. آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ اپنی صاحب استطاعت کے مطابق آپ مدرسے میں حصہ لیں. بے شک 1000 روپیہ دے سکتے ہیں، بے شک 500 روپیہ دے سکتے ہیں، آپ مدرسے کی تعمیرات میں اور اس کی جگہ میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. یہ آخرت کا وسیلہ ہے اور آخرت میں یہ آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا. مدرسے کی تعمیرات جب تک مدرسہ قائم و دائم رہے گا، الحمدللہ اللہ کے حکم سے اس کا احسان ثواب آپ کو اور آپ کی نسلوں کو اور آپ کے جو گزر چکے ہیں پیارے ان کو ملتا رہے گا. آپ اپنا نام بھی لکھوا سکتے ہیں، اور جتنی آپ میں ساتھ ہیں، صاحب استطاعت ہیں، تو مدرسے کی مدد کریں. نمبر 2، اگر آپ اپنا استخارہ کروانا چاہتے ہیں کسی بھی کام کے لیے، چھوٹا سا چھوٹا کوئی بھی مجبوری پریشانی ہے، گھر میں پریشانی ہے، گھر میں جادو ہے، کاروباری بندش ہے، اولاد جو ہے کہنا نہیں مانتی، کوئی بھی مسئلہ ہے، شادی کا مسئلہ ہے، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، کاروبار نہیں چلتا، یا آپ بیمار ہیں، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، مسئلہ اور جگہ کا نام ہمیں سینڈ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بھرپور مدد کی جا سکے. ہمارا جو بھی عمل ہے یا وظیفہ ہے اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، تاکہ آخرت میں آپ کے لیے وسیلہ بنے، تاکہ آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے، آپ کی اولاد کو، آپ کے آنے والی نسلوں کو اس کا ثواب ملے، آپ کو آخرت میں اس کا ثواب ملے. ایک حدیث کو پلانا، اس کا ثواب کا جو اندازہ ہے وہ آپ کبھی بھی نہیں لگا سکتے. صرف ایک بات کو پلانا، کسی کی مدد کر دینا. اور ایک اور گزارش کی جاتی ہے کہ جب بھی آپ ہمارے چینل پہ آئیں، چینل کو پہلے سبسکرائب کریں، پھر اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں.
اور اگر آپ مدرسے میں حصہ لینا چاہتے ہیں، اگر پاکستان میں رہتے ہیں، تو جو ہم آپ کو اگر آپ کو ای میل سینڈ کی جا رہی ہے، آپ اس ای میل پہ رابطہ کریں. اگر آپ سنسیئر ہیں یا اللہ کی راہ میں دینا چاہتے ہیں، تو اس ای میل پہ رابطہ کریں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، تاکہ جو رہائشی بچے ہیں، معصوم بچے، اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے مدارس میں داخل ہوتے ہیں، ان کی مدد کی جا سکے اور ایک اچھا مدارس بنایا جائے جہاں پر اللہ کا کلام لیا جائے. کیونکہ اگر ہم مدارس کے بچوں کی مدد نہیں کریں گے، یا ہم مدارس یا اللہ کے گھر نہیں بنائیں گے، تو بہت زیادہ دین کا نقصان ہوگا، وہ بھی ذریعہ معاش کے لیے. دنیا میں در بدر ذلیل ہوں گے، اور اللہ کے کلام کو پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی دنیا میں قرآن پاک پڑھنے والا نہیں ہوگا، اور نہ ہی مدارس بنیں گے. تو اس لیے آپ سے پھر سے گزارش یہ بہن کرتی ہے کہ مدارس کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اللہ پاک سب کو توفیق عطا فرمائے. آپ کے اگر عزیز و قارب ہیں، ان سب کو بھی یہ میسج سینڈ کریں. اپنے فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، ہر جگہ یہ میسج کو سینڈ کریں، وظائف اور عمروں کو سینڈ کریں، تاکہ اور بھی لوگ فیضیاب بھی ہوں اور اپنی آخرت کے لیے وسیلہ بھی بنا لیں. اسی کے ساتھ یہ چھوٹا سا پیغام ہے، اگر پسند آئے تو ضرور حصہ لیں. مدارس میں حصہ لینے سے آخرت میں اللہ پاک بہت بڑا وسیلہ آپ کو عطا فرمائیں گے. اور مدارس کا تعلق مسجد نبوی سے ہے، تو سمجھے آپ مدارس میں نہیں، مسجد نبوی میں خدمت کا آپ کو موقع ملا ہے اور اس کی خدمت کر رہے ہیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں. پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں. کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتا ہے اگر عملیات کرتے ہیں تو. غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں، الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے، اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں، تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں. یہ ہے غیبی موکل کا عمل، تو بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. تھوڑا سا اس کا طریقہ ہے، وہ آپ کو اختیار کرنا پڑے گا. انشاءاللہ الحمدللہ اس کا فیض انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ ہوتا جائے گا. ساتھ ساتھ ہم اب روحانیت کا بھی آپ کو عمل دیتے ہیں، وہ بھی آپ ساتھ ساتھ کریں گے انشاءاللہ. یہ غیبی موکل کا عمل تھا، تو جس کے بارے میں آپ نے بہت ساری آپ کی فرمائش ہے، یہ غیبی موکل ہے کیا؟ تو غیبی موکل کا یہ ہے کہ پڑھائی ہماری ہوگی، آپ صرف سوتے وقت ایک ریکارڈنگ سینڈ کی جائے گی، وہ آپ سنیں گے، تو موکلین کی حاضری آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گی. ساتھ میں آپ کو مکمل ڈیٹیل اور ساتھ میں آپ کی مکمل رہنمائی بھی کی جائے گی. اسی یہی بس چھوٹا سا غیبی موکل کا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، یا پھر ہمارے چینل کی جو ویڈیوز ہیں ان کو شیئر نہیں کیا، تو صدقہ جاریہ سمجھ کر ان کو شیئر کریں. اسی کے ساتھ آج کا وظیفہ شروع کرتے ہیں. بہت زیادہ پسند کیے جانے والے وظیفوں میں سے آج پھر سے ایک بہت پیارا وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. صرف